अस्सलाम वालेकुम। आज की इस फर्स्ट क्लास मेक मनी ऑनलाइन अर्निंग कोर्स में मैं आप सबको खुश आमदीद करता हूँ। सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे दूँ। Basically, I'm Naeem Hussain and I have done my early education in computer science. Okay, and I have 7 year experience in online earning point of view. ओके, तो मेक मनी ऑनलाइन 101 वे मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। और जो है ना, ये सब कुछ हम मेक मनी ऑनलाइन के कोर्स में डिस्कस करेंगे और प्रैक्टिकली मैं आपको अप्रूव करके दिखाऊंगा कि किस तरह से अर्निंग की जाती है। ये तो हो गया कि मेक मनी ऑनलाइन हम जो है ना ऑनलाइन इंटरनेट पर घर बैठे हम किस तरह से जो है ना मनी कमा सकते हैं। ठीक है, बेतहाशा जो है ना तरीक़ेकार हैं जिसकी मदद से हम जो है ना मेक मनी ऑनलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन इंटरनेट की मदद पर ऑनलाइन घर बैठे अपने लैपटॉप से, अपने कंप्यूटर से, या जो है ना इंटरनेट कनेक्शन लाजमी होना चाहिए। अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है तो आपके पास मीन्स एक ज़रिया है। रोज़ 1 घंटा दोगे, 2 घंटे दोगे तो जो है ना आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो। ओके, तो इसके ऑनलाइन अर्निंग करने के जो है ना कुछ मैं आपको बेसिक पॉइंट बताता हूँ जिसकी मदद से हम ऑनलाइन अर्निंग करेंगे। सबसे पहले तो 101 तरीक़ेकार जो है ना मैं आपको बताऊंगा कि पैसे किस तरह से कमाए जाते हैं। और बहुत ज़्यादा बहुत जो है ना तरीके, जो वेज हैं जिसकी मदद से हम ऑनलाइन अर्न कर सकते हैं। हर एक जो है ना वे को हम प्रैक्टिकली अप्रूव भी करेंगे, उसके बारे में डिस्कस भी करेंगे और उसके बारे में आपको नॉलेज भी देते जाएंगे। ठीक है, एक और बता दूं कि ऑनलाइन फ्रॉड जो है ना इसको भी डिस्कस कर लेंगे कि जो लोग फ्रॉड कर पैसे ले लेते हैं लोगों से और उनको कहते हैं कि आप इतने कमाओगे, इतने लाख कमाओगे, इतने लाख कमाओगे। मीन्स ग्रीन जो है ना ग्रीन बाग दिखाकर, ग्रीन गार्डन दिखाकर फिर आपको रेगिस्तान की तरफ लेके जाते हैं। ये एक फ्रॉड होता है। ठीक है, फ्रॉड का मतलब ये बता दूं कि आपसे कोई जो है ना फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन चार्ज करेगा, फिर जो है ना आपको जो है ना एक सॉफ्टवेयर में लगा देगा। फिर जो है ना आपको ये फील होगा कि मैं पेमेंट कमा रहा हूँ, लेकिन एक्चुअली ऐसा कुछ भी नहीं होगा। और फ्रॉड करने के बहुत ज़्यादा बहुत जो है ना वेज हैं इन फ्रॉडियों के पास। लेकिन मैं फिर भी आपको जो है ना काफ़ी हद तक मैं आपको फ्रॉड से बचने, ऑनलाइन फ्रॉड से बचने के लिए वेज बता दूंगा। ठीक है, और लीगल वे के थ्रू आप किस तरह से अर्निंग कर सकते हो और जो है ना आपकी लीगल पेमेंट्स, जो आपकी लीगल कमाई होगी जो है ना वो आप किस तरह से कमा सकते हो ये, और एक मंथ में आप कितनी हद तक कमा सकते हो और कितना कमा सकते हो। ठीक है, बेसिकली ये सब कुछ ऑनलाइन अर्निंग डिपेंड करता है आपके ऊपर। सही है, ऑनलाइन अर्निंग का कहने का मतलब है कि आपके ऊपर डिपेंड किस तरह से करता है। देखो आपके पास क्या नॉलेज है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखो आप क्या कर सकते हो इंटरनेट पर। सही है, मैं आपको लीगल वे बता देता हूँ कि अगर आपके पास
آپ ایجوکیٹڈ ہو، انٹرمیڈیٹ ہو اور آپ کی انگلش لینگویج بالکل اچھی ہے تو آپ انگلش کی مدد سے انگلش ٹرانسلیشن جو ہے نا ٹرانسلیٹر بن جاؤ گے اور ایز اے ورک کرو گے ٹرانسلیٹر، ٹھیک ہے؟ تو وہ بھی آپ کما سکتے ہو، یا انگلش کے آن لائن کلاسز آپ جو ہے نا دو گے انگلش لینگویج کے حساب سے، تو وہ بھی آپ اس کے تھرو بھی وہ بھی میں آپ کو وہ بتا دوں گا۔ ایک اور میتھڈ ہے، آپ کچھ آرٹیکلس لکھو گے، آرٹیکلس یا کچھ میگزین کے لیے کچھ جو ہے نا رائٹنگس لکھو گے، وہ بھی آپ کو میں بتا دوں گا کہ کس طرح سے آرٹیکلس لکھے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اور کچھ پوسٹ ہوتی ہیں جو کہ بڑی بڑی ویب سائٹس ہوتی ہیں، وہ پوسٹ خرید کرتے ہیں۔ آپ ایک پوسٹ بناؤ، کسی انفارمیٹیو ایک پوسٹ بناؤ، کسی کے بارے میں انفارمیشن دے رہے ہو تو اس انفارمیشن کی ایک پوسٹ بناؤ، پھر وہ پوسٹ آپ سے خرید کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ آتھر بھی بن سکتے ہو، آپ جو ہے نا کوئی آپ کے پاس اسکل ہے، آپ اس کی بک بنا لو، وہ بک پر پبلش کر سکتے ہو، سیل کر سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ وہ سارے پلیٹ فارم، وہ سارے طریقہ کار میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گا۔ اور بھی بہت زیادہ ویز ہوتے ہیں جو کہ موسٹلی لوگ یوز کرتے ہیں، جیسا کہ ڈیٹا انٹری ہو گیا۔ آپ کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے، بس آپ کو کمپیوٹر پہ ٹائپنگ اسپیڈ بہت زیادہ ہے، تو آپ جسٹ ڈیٹا انٹری کرتے جاؤ اور آپ کو پھر بھی آپ آن لائن ارننگ کر سکتے ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا بے تحاشا آن لائن جو ہے نا ویز ہیں منی ارن کرنے کے۔ تو جو ہے نا ایک ایڈورٹائزرز ہوتے ہیں، ایڈورٹائزنگ کمپنیز ہوتی ہیں، وہ آپ کو ایڈس دیں گے، وہ آپ ان کی ایڈس کی پبلسٹی کرو گے تو پھر جیسے ہی وہ ایڈس کوئی دیکھے گا ان کے ایڈس، اس پوائنٹ آف ویو سے آپ کو پیمنٹس ریسیو ہوگی۔ اور پیمنٹ ریسیو کرنے کا جو ہے نا میتھڈ میں بھی آپ کو یہ بھی بتاؤں گا، پیمنٹ کس طرح سے ریسیو کی جاتی ہے۔ یہ سارے جو ہے نا پروسیجرز، سارے طریقہ کار ہم جو ہے نا ون بائی ون کر ڈسکس کرتے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میں اپنی طرف سے بہت پوری کوشش کروں گا آپ کو گائیڈ کر سکوں، پھر آپ جو ہے نا آن لائن ارننگ کا جو ہے نا پروگرام اسٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ جو ہے نا گوگل پر سرچ کرتے ہو آن لائن ارننگ، تو وہاں پر جو لوگ کچھ بھی چیز ڈیفائن کرتے ہیں لیکن اس طرح سے ڈیفائن نہیں کرتے، صرف جو ہے نا اس کا جو ہے نا کیا کہتے ہیں کہ میں آپ کو بتا دوں، جس کے جو ہے پازیٹیو پوائنٹس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ پازیٹیو پوائنٹس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں اور نیگیٹو پوائنٹس کو بہت کم ہی بتاتے ہیں، جس سے جو ہے نا آپ کا مائنڈ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے، پھر آپ جو ہے نا بہت اس کے جو ہے نا آن لائن ارننگ کی طرف آ تو جاتے ہو لیکن بہت زیادہ ڈیفیکلٹیز میں پڑ جاتے ہو۔ وہ ساری کی ساری ڈیفیکلٹیز انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کورس کے تھرو جو ہے نا ختم ہو جائیں گی۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا، ٹھیک ہے؟ آج کے اس انٹروڈکشن کلاس میں اتنا ہی، نیکسٹ کلاس میں ہم کنٹینٹس کو ڈسکس کریں گے۔ تب تک آپ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔